अस्सलाम वालेकुम। वैक्सीनेशन जो काफ़ी मुतनाज़ा चीज़ बनी, कोविड-19 का जो एक वाहिद हल था। बरतानिया के अंदर 91 साल की एक बूढ़ी खातून को वैक्सीनेशन लगा दी गई और पाकिस्तान के अंदर देखा जाए तो आज 88 यानी कि 88 लोग जो थे वो पिछले 24 आवर्स में मर गए। अब्दुल रईस साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या है? मैचिंग मास्क पहना हुआ है, मैं जी ठीक हूँ। पहनना पड़ता है, अब आदत सी हो गई है आदत कि सी मास्क हो भी गई है। मैच करते हैं कपड़ों के साथ। हाँ, तो मास्क को अगर देखें तो ये लेट 70 और 60 में भी लोग ऐसे मास्क पहनते थे इस मुल्क में। हाँ, वो जिस ज़माने में ज़्यादा वो स्मॉग होती थी ना, मतलब इंडस्ट्रियल की वजह से हाँ, कोयला बिल्कुल, जलता था। बिल्कुल बिल्कुल। तो दुनिया वापस आ रही है, जैसे हेयर स्टाइल वापस आ गया, कपड़ों का स्टाइल वापस आ गया, ऐसे मास्क भी आ गया। सही बात है, फुल सर्कल हो गया। ठीक। आज कितना तारीखी दिन है? आज साहब बहुत ही एक तारीख रकम हो गई। आज सुबह 6:31 पे एक बरतानवी बुज़ुर्ग खातून 91 साल की मार्गरेट कीनन, उनको पहला जो है वो वैक्सीन कोरोना के हवाले से वैक्सीन वो पहले She is 91 years old। 91 ईयर्स ओल्ड। तो ये बहुत ही खुशी की बात है। इंशाल्लाह खुशी की बात है, और जब वैक्सीन लगाएगी तो वो व्हील चेयर पे थी और तालियां बजाएगी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। उनका तो वो खैर मकदम दिया गया, और जाते वक्त भी वो जैसे वो गार्ड मिलता है ना क्वीन को, तो उस अंदाज में वैसे होता है। अच्छा, अब लोग कहते हैं कि वैक्सीन लगाएंगे तो DNA बदल जाएगा, बच्चे पैदा नहीं होंगे, आप 5 सालों में मर जाएंगे, आपका मज़हब बदल जाएगा, अंदर पता नहीं कोई चिप घुसेड़ देंगे। ये क्या मामला है? आप तो बड़े खुश थे। हाँ, मैं अभी खुश हूँ और पुरुमीद हूँ। ये जहाँ तक ये जो साजिशी जो थीरीज़ हैं, तो आपको मालूम है हमारे माशरे का हिस्सा हैं। लेकिन ब्रिटिश माशरे का भी बिल्कुल हिस्सा है, और पढ़े लिखे लोग जो हैं वो ऐसा कहते हैं यहाँ पे सही भी। बात है। लोग वो तो पता है आपको, जो भी कोई चीज़ आती है हर चीज़ के जो है वो मनफी और मस्बत पहलू होते हैं। तो कोई भी चीज़ है उसके लिए कुछ लोग जो हैं वो अमूमन वो यानी माइनॉरिटी में होते हैं, लेकिन वो लोग उसको जो है इख्तलाफ करते हैं। तो इख्तलाफ करते हैं। जी हाँ, तो इख्तलाफ राय का हक़ है सबको, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत ही मुस्बत कदम ये जो होगा। साजिशी थ्योरी आपने कहा ना, इसका शिकार मैं भी हुआ था जब कोविड आया था। जी जी, मुझे भी ब्रेन वॉश किया गया था, बेशुमार लोगों ने कहा, और बड़ी वो लॉजिक लेके आते थे सही। और बंदा कन्विंस हो जाता है। जिसके बाद मैंने 12 मरतबा माजरत की, वो डॉक्टर साहब भी जॉब से फारिग हुए। अब आगे आ जाते हैं कि मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ रंगत के लोग हैं, मुख्तलिफ सोचों के लोग हैं। अब अगर गोरे भी ऐसा सोचते हैं, डॉक्टर भी ऐसा कहते हैं, ये एक साजिशी थ्योरी है, तो वैक्सीनेशन के हवाले से हम पाकिस्तानियों को कैसे कायल करेंगे? वो तो कहते हैं मज़हब बदल जाएगा। हाँ देखिए ना, अब मज़हब बदलने की बात जहाँ तक है, उसका कोई साइंटिफिक कोई फार्मूला कोई बताए। अगर यानी इख्तलाफ आपने करना है इस बात से, और अब ये यकीन रखते हैं कि आपका मज़हब बदल जाएगा, तो उससे जो अंग्रेज़ और जो दूसरे जो लोग मुसलमान नहीं हैं, उनका क्या होगा फिर? अगर वो मज़हब ही बदलना है तो उनका क्या बनेगा फिर? वो तो मोस्टली है ही नॉन बिलीवर। हाँ, तो उनको मतलब है कि फिर वो उनको लगाने से क्या होगा फिर? वो अगर वो नुकसान जो वो सिर्फ मुसलमानों को होगा, मुसलमानों को होगा। ये सोचने की बात अच्छा है। अब्दुल रईस साहब, अगर देखा जाए तो बरतानिया ने, ये मुल्क सबसे ज़्यादा मुतासर हुआ था कोविड से, जी, और तरक्की याफ्ता लोग हैं, फिर भी इन्होंने बड़ी मुश्किल से हैंडल किया मरीज़ों को। कम पड़ गए थे बेड, जी जी जी, और किसी भी एक मरीज़ से उन्होंने एक पैनी, एक पैसा भी चार्ज नहीं करते यहाँ पे इलाज का। ऐसा ही है जी हम बिल्कुल। अब पाकिस्तान के अंदर अगर वायरस हो जाए, पहली तो बात है अस्पताल में जगह ही नहीं मिलती, मिल जाए तो एक इंजेक्शन 5 से 7 हज़ार रुपये का है, लेकिन उसके बावजूद लोग कहते हैं कोई नहीं, अल्लाह मालिक है। अब देखें ना, वहाँ पे तो सहूलियात भी नहीं है। ये बहुत बड़ा मसला है। और मेरे ख़्याल में अभी तक वैसे साइंस भी ये बात समझने से कासिर है कि पाकिस्तान में जो वाक़यात जो हुए हैं कोविड के दुनिया भर में, पाकिस्तान उन चंद ममालिक में से है जहाँ पे बहुत कम मतलब उसकी तशख़ीस। और ये भी कहते हैं बड़ा अच्छा टैकल किया था उन्होंने शुरू में। हाँ, तो मतलब वो क्रेडिट तो ले सकती है गवर्नमेंट। अगर वो जो कोविड की जो तादाद है लोगों की कम है, तो फिर गवर्नमेंट ले सकती है क्रेडिट इस बात का। लेकिन अब उसमें हमें कंप्लेसेंट नहीं होना है, क्योंकि अब जो दूसरी जो लहर आई है, ये उस पहली लहर से बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। ज़्यादा तो उसके लिए अच्छा, ये दूसरी लहर क्यों ज़्यादा ख़तरनाक है? इसलिए कि एक पहली बात ये कि अब मौसम, ठंडा मौसम आ रहा है, तो उसके असरात होते हैं वायरसेस पे, मुख्तलिफ वायरसेस पे, जैसे आपको नज़ला ज़ुकाम जो है, फ्लू,
ہر سال فلو جاب میں لیتا ہوں اور بہت سے لوگ لیتے ہیں جو میری طرح یا ڈائبٹیز کا شکار ہیں یا عمر ان کی ایک حد سے زیادہ ہے یا آپ نے عمر کی بات کی تو میں یہاں پہ پوچھنا چاہوں گا، آپ نے کبھی اس ملک کے اندر یہ خبر سنی ہو کہ کوئی بچہ کووڈ سے مر گیا؟ نہیں، میرے خیال میں ایک آدھ کیس ہوا ہے، ممکن نہ ہونے کے برابر سمجھیں، کیونکہ بچے اسکول جا رہے ہیں وہ تو کووڈ لے کے آ جاتے ہیں گھر میں بڑوں کے پاس، ان کو میکسیمم 5% محسوس ہوتا ہے کہ ان کو کووڈ کی کوئی علامت ظاہر ہوئی، یعنی کہ بخار ہو گیا، کیونکہ ان کا امیون سسٹم سٹرونگ ہوتا ہے. لیکن بچے جو ہیں اسکول سے یا کہیں سے بھی لے آ کے باقیوں کو بیمار کر سکتے ہیں. میں نے دیکھا ملٹریز کے اندر پوری فیملیاں کووڈ کی زد میں آئی ہوئی ہیں. تو یعنی کہ بچوں کو کووڈ نہ ہونا اور باقی لوگوں کو ہونا، اس میں بھی ایک رینج ہے عمر کی جس کا امیون سسٹم لوز ہے، اس کو وہی افیکٹ کرتا ہے. جی، اور یہی وجہ ہے کہ جب یہ ویکسینیشن کی بات آ رہی ہے تو فی الحال 16 سال سے کم عمر کے بچوں کو ان کا ویکسینیشن دینے کا کوئی ارادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو پھر ان کا تو مذہب نہیں نہ بدلے گا. ہاں، یہ بھی صحیح بات ہے. نہیں دیکھیے، 16 سے اوپر ویکسینیشن لگائیں گے. اب یہ ویکسینیشن جن کو لگے گی کیسے پتہ چلے گا کہ ان کو ویکسین لگا دی گئی ہے؟ اور جس کو ویکسینیشن نہیں ہوگی وہ ٹریول نہیں کر سکتا، پتہ ہے آپ کو، کہیں بھی وہ جاب نہیں کر سکتا. جی، جو اصل میں یوں ہوگا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو پہلی جو ویکسینیشن ہے جو یہ فائزر کی، یہ 2 حصوں میں اس کو لگایا جائے گا. ایک پہلی بار ایک ڈوزیج اور پھر 21 دن کے بعد دوسرا ڈوزیج. تو جب وہ آپ کو مکمل ہو جائیں گے دونوں ڈوز تو پھر آپ کو وہ کارڈ دیں گے، ڈیجیٹل کارڈ. جی ہاں، جس کارڈ کے اوپر یہ درج ہوگا کہ آپ کو ویکسین جو ہے آپ کو لگ چکی ہے. تو اس کے بعد وہ جو ہے آپ اپنے سفر نوکری کر سکتے ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر جا سکتے ہیں، ایک ملک سے دوسرے ملک جا سکتے ہیں. بالکل. تو ویکسینیشن کے پیسے لے رہے ہیں؟ نہیں، اس ملک میں آپ جانتے ہیں کہ جو نیشنل ہیلتھ سروس ہے وہ آپ کا علاج مفت میں ہوتا ہے، تو اس لیے ویکسین کے کوئی پیسے نہیں دے رہے ہیں. اگر کوئی پرائیویٹ لگوانا چاہے تو وہ الگ بات ہے، لیکن فی الحال جو ہے وہ یہاں پہ پرائیویٹ موجود نہیں ہے. وہی 50 ہسپتال ہیں جن کو ڈلیور کی گئی ہے کل ملک بھر میں، اور آج صبح سے جو اس کی آغاز ہو چکا ہے. تو یہ جو ویکسین پہنچائے گی اس کو 5 دنوں کے اندر لگانا ہوتا ہے پہلی کھیپ. جی، اس کا مسئلہ یہ ہے اس کا کہ یہ اس کو -70 ڈگریز جو ہے سیلسیس رکھنا پڑتا ہے، یعنی اس سے اتنے لو ٹیمپریچر میں. جی، تو اس کے لیے وہ خصوصی فریزر ہوتے ہیں جن میں رکھا جاتا ہے. ظاہر ہے ہمارے گھریلو فریزر تو کام نہیں کر سکتے، ان کا ٹیمپریچر اتنا لو نہیں ہو سکتا. تو وہ اس کو یہ ہوتا ہے کہ پھر جب ایک دفعہ آپ کھولتے ہیں تو ظاہر ہے پھر وہ انٹریکٹ ہوتی ہے، یعنی ہوا جو ہے گرم اس میں لگتی ہے. تو ایک بار جس کو ویکسین لگ گئی جی، پھر تو اس کو وائرس نہیں نہ ہوگا. یہ فی الحال جو ہے اس کا کوئی پتہ نہیں ہے صحیح سے. یہ ایک ایکسپیریمنٹ ہے، سمجھ لیں آپ کہ جو انہوں نے کیے ہیں تجربات. جہاں یہ وہ مسلمان ہیں میاں بیوی، مطلب خاتون اور مرد جنہوں نے بنائی ہے ٹرکی کے. جی ہاں، بالکل. تو یہ بڑی فخر کی بات ہے ماشاء اللہ. دیکھیں مسلمانوں نے آپ تاریخی طور پر بھی دیکھیں تو بہت سی ایجادات ہوئی ہیں. مسلمان ہی تھے. جی ہاں، بالکل. تو اگر دیکھیں نا، اس میں سوال انسانی زندگی کو بچانے کا. میرے آپ کے بیچ میں ایک گیپ ہے اس وقت. میں نہیں چاہتا کہ یہ گیپ ہر کسی جو میرے دوست جاننے والے یا فیملی کے لوگ ہیں ان کے درمیان رہے، ان کے درمیان رہے. لیکن ساری زندگی بھی یہ گیپ نہیں رہنا چاہیے. بالکل. تو یہی ہے نا کہ اگر آپ ویکسین نہیں لیں گے تو پھر آپ کو جو ہے رسک جو ہے اس کا اٹھانا رہے گا. پاکستان میں ایک PDM نام پولیٹیکل پارٹیز، سیاستدان قوم کے رہنما ہوتے ہیں، لیڈر ہوتے ہیں، وہ تو جلسے کر رہے ہیں، ہزاروں لوگ آ رہے ہیں. بالکل. کیا کہیں گے ان کے لیے؟ ان کو یہ کہوں گا کہ اللہ ان کو ہدایت دے، یہی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ لاکھوں زندگیوں سے کھیل رہے ہیں اور ان کو پرواہ نہیں ہے عوام کی. آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ مقصد کیا ہے ان کا ایک ہی مقصد ہے، وہ جو عمران خان جیسے فرماتے ہیں کہ وہ NRO مل جائے. تو اس کے لیے وہ اور بیان بھی آ چکے ہیں متعدد سیاستدانوں کے جو PDM کا حصہ ہیں کہ یہ قربانیاں تو دینی پڑتی ہیں. چند ہزار لوگ مر جائیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ بس عمران کو جانا چاہیے. اچھا آپ بتائیں عمران خان کیسے ہیں بندے؟ میں عمران خان کو ایک بہت اچھا، شریف اور نیک انسان سمجھتا ہوں، اور کچھ حد تک ان کو شریف بھی سمجھتے ہیں. شریف سمجھتا ہوں. اگرچہ آج کل لفظ شریف جو ہے وہ ایک اس انداز سے نہیں دیکھا جاتا جس انداز سے کسی زمانے میں اس کی تعریف کی جاتی تھی. لیکن عمران خان کا مسئلہ یہ ہے کہ ہی از اے ویری سمپل مائنڈیڈ. وہ کرپٹ نہیں ہے، اس لیے کرپٹ نہیں ہے، لیکن وہ چونکہ وہ خود جو ہے وہ ایک شریف انسان ہے، وہ ہر کسی کو شریف سمجھتا ہے. یہ غلطی. 10 منٹ سے اوپر ہم نے ویڈیو نہیں بنانی. لوگوں آپ نے ویکسینیشن کے
حوالے سے سن لیا کیا ہوگا. کوئی مذہب نہیں چینج ہوگا, کوئی آپ مریں گے نہیں. شکر ہے یہ آ گئی, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.